अशफाक साहब की बीवी को कैंसर हो गया तो वो तकलीफ से कराती रहती। तो बहू ने छत पर शिफ्ट कर दिया और कहा, मेरी नींद हराम करती है। वो सारा दिन छत पर पड़े रहते और दवाई के लिए इनके पास पैसे तक नहीं थे। तो अशफाक साहब बाहर जाते, कबाड़ चुनकर रोटी ले आते, जो दोनों मियाँ बीवी खा लेते। तो मोहल्ले वाले बातें करने लगते, बेटा कुवैत में रहता है और बाप कचरा चुनता। तो बहू ने ससुर को बहुत मारा कि हमारी इज्जत का जनाजा निकाल रहे हो। जब ये बात बेटे को पता चली तो वो फौरन घर लौटा तो सामने का मंजर देखकर इसका कलेजा फट गया। अम्मा और अब्बा, आप ऊपर वाले कमरे में शिफ्ट हो जाएं। आप लोगों की वजह से हमारी नींद भी डिस्टर्ब होती रहती है और आपकी इस बीमारी का असर बच्चों पर भी पड़ सकता है। बहू की आवाज में ऐसी सख्ती थी जैसे अल्फाज नहीं पत्थर बरस रहे हों। इसके चेहरे पर ना हमदर्दी थी ना कोई लिहाज। वो दरवाजे के पास खड़ी हाथ बांधे दोनों बूढ़े मियाँ बीवी को ऐसे देख रही थी जैसे वो इस घर के नहीं बल्कि किसी बोझ की तरह हों। कमरे में हल्की सी उदासी फैली हुई थी। जहां इशफाक साहब की बीवी चारपाई पर नीम दराज थीं। इनके चेहरे पर तकलीफ के गहरे साए थे। सांस लेते हुए इनके होंठ कपकपाते थे और आंखों में दर्द की नमी झलक रही थी। इशफाक साहब ने एक लम्हे के लिए बहू की तरफ देखा। इनकी आंखों में हैरत और बेबसी का अजीब सा मिलाप था, जैसे वो समझ ही ना पा रहे हों कि ये सब इनके अपने घर में हो रहा है। उन्होंने धीमी आवाज में कहा, बहू, यहाँ पर हमें सहूलत रहती है। ऊपर तो बहुत गर्मी है और तुम्हारी अम्मा की तबीयत भी ठीक नहीं रहती। वो वहां कैसे रहेंगी? बहू ने तंजिया हंसी हंस दी, जैसे इनकी बात की कोई वक़्त ही ना हो। इसने बेनियाजी से कंधे उचकाए और कहा, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। मुझे अपने बच्चों का ख्याल रखना है। अगर इनको कुछ हो गया तो जिम्मेदार कौन होगा? फिर अम्मा की तो तबीयत भी ठीक नहीं रहती। उनको तो कैंसर जैसा मोजी मर्ज है। आप लोग ऊपर चले जाएं, यही बेहतर है। इशफाक साहब की बीवी ने कमजोर सी आवाज में कुछ कहना चाहा, मगर लफ्ज गले में ही अटक गए। उन्होंने अपने शोहर की तरफ देखा, जैसे इनसे ही कोई सहारा मांग रही हों। इनकी आंखों में एक खामोश फरियाद थी कि शायद वो इस जुल्म को रोक लें, मगर इशफाक साहब के पास अल्फाज नहीं थे। इनके हाथ लरस रहे थे और दिल किसी अनजाने खौफ से भरा हुआ था। बहू ने मजीद इंतजार करना मुनासिब ना समझा। इसने नौकर को आवाज दी और कहा, इनका सामान ऊपर ले जाओ अभी के अभी। और हाँ, जल्दी करो, मुझे ये सब खत्म करना है। इसके लहजे में हुक्म था और आंखों में बेरहमी झलक रही थी। नौकर कुछ हिचकिचाया, मगर बहू के सख्त अंदाज को देखकर खामोशी से चारपाई के पास आया और सामान उठाने लगा। इशफाक साहब एक तरफ खड़े ये सब देख रहे थे। इनके दिल में जैसे कुछ टूट रहा था। वो चाहते थे कि कुछ कहें, मगर जबान जैसे साथ छोड़ गई थी। इनकी बीवी को उठाने के लिए जब नौकर आगे बढ़ा तो उन्होंने फौरन हाथ बढ़ाकर इसे सहारा दिया और बड़ी एहतियात से इन्हें बिठाया। इनकी बीवी की हल्की सी कुराह सुनकर इनका दिल कांप उठा। सीढ़ियों की तरफ बढ़ते हुए हर कदम जैसे इनके लिए आजमाइश बन गया था। ऊपर जाने वाली तंग सीढ़ियां इनकी बीवी के लिए किसी अजियत से कम ना थीं। हर कदम पर वो दर्द से कहराती और इशफाक साहब इन्हें थामे खुद भी लड़खड़ाते हुए ऊपर चढ़ते जाते। नीचे बहू खड़ी बेनियाजी से ये मंजर देख रही थी, जैसे इसे इस सब से कोई फर्क ही ना पड़ता हो। ऊपर का कमरा छोटा सा था। छत टीन की थी, जिसके नीचे गर्मी ने जैसे बसेरा कर रखा था। हवा का गुजर ना होने के बराबर था। कमरे में दाखिल होते ही घुटन का एहसास होता था। इशफाक साहब ने इधर उधर नजर दौड़ाई और एक गहरी सांस ली, मगर वो सांस भी जैसे बोझल हो गई। इनकी बीवी को चारपी पर लटाते ही इनका खुद भी बुरा हाल हो चुका था। इनको अपने से ज्यादा अपनी बीवी की फिक्र थी। उन्होंने बड़ी मुश्किल से अपने आंसुओं को जब्त किया। नीचे से बहू की आवाज आई कि दरवाजा बंद कर देना और हाँ, नीचे मत आना। बार बार ऊपर नीचे करना मुझे पसंद नहीं। इसकी आवाज में एक अजनबियत थी, जैसे वो किसी गैर से बात कर रही हो। अशफाक साहब ने खामोशी से दरवाजा बंद कर दिया और पलटकर अपनी बीवी के पास आकर बैठ गए। कमरे में खामोशी छा गई। सिर्फ इनकी बीवी की हल्की हल्की सिसकियां और सांसों की बेतरतीब आवाज सुनाई दे रही थी। बाहर सूरज की तपिश
ٹین کی چھت کو تپائے جا رہی تھی، جس کی گرمی اندر اتر کر ان کے وجود کو جلا رہی تھی۔ انہوں نے آہستہ سے اپنی بیوی کا ہاتھ تھاما۔ وہ ہاتھ ٹھنڈا اور کمزور تھا، جیسے زندگی کی رمق آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہو۔ انہوں نے دھیرے سے کہا، صبر کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر خود ان کے دل میں کوئی امید باقی نہ تھی۔ نیچے سے بچوں کی ہنسی کی آوازیں آ رہی تھیں۔ زندگی اپنی پوری رفتار سے چل رہی تھی، مگر اس چھوٹے سے کمرے میں وقت جیسے رک گیا تھا۔ یہاں صرف درد تھا، بے بسی تھی، اور ایک ایسا سناٹا تھا جو دل کو چیرتا چلا جاتا تھا۔ کچھ دیر بعد اشفاق صاحب کھڑکی کے قریب جا کر کھڑے ہو گئے۔ وہاں سے انہیں آسمان کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا نظر آ رہا تھا۔ انہوں نے اس طرف دیکھا جیسے وہاں سے شاید کوئی مدد آئے گی، مگر آسمان بھی آج خاموش تھا۔ ان کی بیوی نے دھیمی آواز میں انہیں پکارا۔ وہ فوراً پلٹ کر ان کے پاس آئے۔ انہوں نے مشکل سے کہا، ہمیں یہاں کیوں بھیج دیا؟ اشفاق صاحب نے ان کے سر پر ہاتھ رکھا اور مسکرا کر کہا، کچھ دن کی بات ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر ان کی آنکھوں میں چھپی نمی ان کے جھوٹ کی گواہی دے رہی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ یہ صرف کمرہ نہیں، بلکہ ایک تنہائی کا قید خانہ ہے، جہاں انہیں اور ان کی بیمار بیوی کو دنیا سے الگ کر دیا گیا ہے، جہاں نہ کوئی پوچھنے والا ہے، نہ کوئی سننے والا، اور جہاں سے نیچے کی دنیا تک ان کی آواز تک نہیں پہنچتی ہوگی۔ اوپر والے کمرے میں شفٹ ہونے کے بعد جیسے سب کچھ بدل گیا تھا۔ نیچے کی دنیا میں زندگی پہلے کی طرح چلتی رہی، مگر اس چھت کے کمرے میں وقت جیسے رک گیا تھا۔ بہو، جس کا نام نادیہ تھا، اس نے پلٹ کر ایک بار بھی ان کی خبر نہ لی۔ نہ اس نے کبھی کھانا اوپر بھیجا اور نہ ہی بچوں کو قریب آنے دیا، جیسے اس نے دل میں طے کر لیا ہو کہ یہ دونوں اب اس کی زندگی کا حصہ نہیں رہے۔ شروع کے چند دن اشفاق صاحب کو امید تھی کہ شاید یہ وقتی ناراضگی ہے، شاید نادیہ کا دل نرم پڑ جائے گا، مگر دن ہفتوں میں بدلے اور ہفتے مہینوں میں۔ کوئی دروازہ کھٹکھٹانے نہ آیا۔ کبھی کبھار نیچے سے برتنوں کی آواز یا بچوں کی ہنسی سنائی دیتی تو ان کے دل میں ایک عجیب سی چبھن اٹھتی۔ ان کی بیوی رضیہ کی حالت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ وہ پہلے ہی کمزور تھیں، مگر اب بیماری نے تو انہیں بالکل ہی توڑ کر رکھ دیا تھا۔ ایک دن کا واقعہ اشفاق صاحب کو ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ دوپہر کا وقت تھا۔ سورج کی تپش ٹین کی چھت کو آگ بنا رہی تھی۔ اشفاق صاحب تھوڑی سی ہوا لینے کے لیے چھت کی منڈیر کے قریب جا کر کھڑے ہو گئے۔ نیچے گلی میں بچے کھیل رہے تھے۔ انہی میں ان کا چھوٹا پوتا علی بھی تھا، جو بامشکل 4 سال کا ہوگا۔ اس کی نظریں اچانک اوپر اٹھیں اور اس نے اشفاق صاحب کو دیکھ لیا۔ دادا! وہ خوشی سے چیخا اور ہاتھ ہلانے لگا۔ اشفاق صاحب کے ہونٹوں پر ایک مدھم سی مسکراہٹ آ گئی۔ انہوں نے بھی ہلکے سے ہاتھ ہلایا۔ علی فوراً گھر کے اندر بھاگا اور اپنی ماں کے پاس جا کر ضد کرنے لگا کہ وہ دادا دادی کے پاس جائے گا۔ اسے یہ تک معلوم نہ ہو سکا کہ وہ اوپر رہتے ہیں۔ وہ تو سمجھتا تھا کہ شاید وہ کہیں گئے ہوئے ہیں۔ نادیہ نے تو پہلے سے بہلانے کی کوشش کی، مگر جب وہ نہ مانا تو اس کا چہرہ سخت ہو گیا۔ اس نے غصے میں آ کر علی کو زور سے ڈانٹا اور پھر اس کی پٹائی بھی شروع کر دی۔ بچے کی چیخیں پورے گھر میں گونجنے لگیں۔ بچے نے رو رو کر اپنا برا حال کر لیا۔ یہ منظر اوپر کھڑے اشفاق صاحب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ان کے ہاتھ کانپنے لگے اور دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ وہ ایک قدم بھی آگے نہ بڑھ سکے۔ اس دن کے بعد انہوں نے منڈیر کے قریب جانا بھی چھوڑ دیا۔ انہیں لگا ان کی ایک جھلک بھی ان کے پوتے کے لیے عذاب بن سکتی ہے۔ انہوں نے خود کو اس چھوٹے سے کمرے تک محدود کر لیا۔ اب نہ وہ باہر جھانکتے اور نہ ہی کسی کی آواز پر چونکتے، جیسے انہوں نے اپنے وجود کو ہی قید کر لیا ہو۔ وقت گزرتا گیا۔ کھانے کا کوئی انتظام نہ تھا۔ کئی کئی دن ایسے گزر جاتے جب انہیں پیٹ بھر کر کھانا نصیب نہ ہوتا۔ آخر کار اشفاق صاحب نے ہمت کی اور باہر نکلنا شروع کیا۔ وہ صبح سویرے گلیوں میں نکل جاتے اور کچرا چن کر اسے بیچتے۔ جو چند روپے ملتے ان سے وہ 2 وقت کی روٹی لے آتے۔ کبھی خشک روٹی ہوتی، کبھی سادہ سالن۔ وہی وہ اپنی بیوی کے ساتھ بانٹ کر کھاتے۔ رضیہ کی بیماری اب شدت اختیار کر چکی تھی۔
डॉक्टर की दवाई तो दूर की बात थी, अब तो इन्हें सही खाना भी नसीब ना होता। इनका बदन दिन ब दिन सूखता जा रहा था। वो अक्सर दर्द से कहराती और इशफाक साहब बेबसी से इन्हें देखते रहते। इनके पास ना पैसे थे और ना ही कोई सहारा। इशफाक साहब का बेटा कामरान कई सालों से कुवैत में था। शुरू शुरू में वो बाकायदगी से पैसे भेजता और फोन पर माँ बाप का हाल पूछता। इसने जाते वक्त नादिया को खास तौर पर कहा था कि मेरे माँ बाप का ख्याल रखना। इस वक्त तक सब कुछ ठीक था। नादिया भी बज़ाहिर खिदमत करती थी, क्योंकि रजिया इस वक्त तक सेहतमंद थी और घर के कामकाज में हाथ बटाती थीं। फिर अचानक जैसे जिंदगी ने पलटा खाया, रजिया की तबीयत बिगड़ने लगी। पहले तो आम बीमारी समझकर नज़रअंदाज किया गया, मगर आहिस्ता आहिस्ता ये बीमारी कैंसर की सूरत में सामने आई। इसके बाद वो काम के बिल्कुल भी काबिल ना रहीं। बिस्तर ने इन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया। यही वो वक्त था जब नादिया का रूप बदलने लगा। अब घर में दो छोटे बच्चे भी थे। नादिया को लगने लगा कि सारी जिम्मेदारी इस पर आ गई है। इसके दिल में ये ख्याल जड़ पकड़ने लगा कि इसके शोहर की कमाई पर सिर्फ इसी और इसके बच्चों का हक है। बूढ़े माँ बाप इसके लिए बोझ बन गए। इसने आहिस्ता आहिस्ता इनसे दूरी इख्तियार कर ली और फिर एक दिन इन्हें ऊपर भेजकर इसने जैसे हमेशा के लिए अपना दामन झाड़ लिया। कामरान कभी कभार छुट्टियों में आता, मगर हर बार नादिया कोई ना कोई बहाना बना देती। कभी कहती कि अम्मा को सुकून चाहिए, इसलिए अम्मा के पास ज्यादा ना जाया करें, और कभी खुद ही छोटी मोटी दवाइयाँ इसको दिखा देती और अम्मा की बड़ी बीमारी के बारे में इसे बिल्कुल भी नहीं बताया। और अब तो दूर दूर तक कामरान के आने के इम्कान ही नहीं थे। इसीलिए इसने इत्मीनान से शफाक साहब और अम्मा को ऊपर शिफ्ट कर दिया था, ताकि पूरे घर में जो चाहे कर सके। इसको कोई रोकने टोकने वाला ना हो। वो जानती थी कि अम्मा को कैंसर है और वो लास्ट स्टेज पर है। इसने चंद ही दिनों में भूख और गर्मी को बर्दाश्त ना करते हुए मर जाना है। इसके पास तो इलाज की दवाइयों तक के पैसे नहीं थे। वो कैसे अपनी बीमारी से लड़ सकती थी। कामरान भी जल्दी जल्दी वापस चला जाता। इसे हकीकत का अंदाजा ही ना हो सका कि इसके पीछे क्या हो रहा है। इधर इशफाक साहब और रजिया का हर दिन एक नई आजमाइश बन चुका था। भूख, बीमारी, तन्हाई और बेबसी, ये सब मिलकर इनकी जिंदगी को एक अजाब बना चुके थे। मगर वो फिर भी जी रहे थे, शायद इस उम्मीद पर कि कभी तो कोई दरवाजा खटखटाएगा, कभी तो कोई इन्हें याद करेगा। मगर वक्त गुजरता रहा और उम्मीद आहिस्ता आहिस्ता दम तोड़ती गई। वक्त गुजरता गया और ये कठिन जिंदगी जैसे इशफाक साहब की किस्मत बन गई। सुबह का अंधेरा अभी पूरी तरह छटा भी ना था कि वो खामोशी से घर से निकल जाते। हाथ में एक पुराना सा थैला होता और आंखों में थकन की धुंध। गलियों और कचरे के ढेरों में वो प्लास्टिक और कबाड़ चुनते। कभी कोई पुराना लोहा मिल जाता तो दिल में थोड़ी सी खुशी जाग उठती कि आज शायद दो वक्त की रोटी आसानी से आ जाएगी। लोग गुजरते हुए इन्हें देखते, कुछ अफसोस करते, कुछ तंजिया निगाहों से देखकर सर हिला देते। मोहल्ले में अब बातें होने लगीं। एक दिन दो औरतें आपस में खड़ी सरगोशियां कर रही थीं। एक ने कहा, इसका बेटा कुवैत में है और बाप को देखो कचरा चुन रहा है। दूसरी ने अफसोस से सर हिलाया और कहा, कैसा बेटा है जो अपने माँ बाप को इस हाल में छोड़ गया है। इन बातों की बास गश्त आहिस्ता आहिस्ता पूरे मोहल्ले में फैल गई। हर गुजरने वाला यही कहता कि ये कैसी औलाद है जिसने माँ बाप की कदर ही नहीं की। यही बातें एक दिन नादिया के कानों तक भी पहुंच गईं। वो दरवाजे के पास खड़ी थी जब इसने दो औरतों को यही कहते सुना। इसके चेहरे का रंग बदल गया, आंखों में गुस्सा भड़क उठा। इसे लगा जैसे ये सब इसकी इज्जत पर वार कर रहे हैं। इसके अंदर की नफरत और गुरूर एक साथ जाग उठे। इसी दिन शाम को जब इशफाक साहब कचरा बेचकर चंद रोटियां और थोड़ा सा सालन लेकर घर लौटे, तो नादिया दरवाजे पर ही खड़ी इनका इंतजार कर रही थी। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुए, इसने बगैर कुछ कहे इनके हाथ से थैला छीनकर जमीन पर फेंक दिया। रोटियां मिट्टी में गिर गईं। इशफाक साहब घबरा कर पीछे हटे, मगर इससे पहले कि वो कुछ समझ पाते, नादिया ने इन्हें जोर से धक्का दिया। तुम हमारी इज्जत का जनाजा निकाल रहे हो? वो चीख रही थी।
تم ہمیں لوگوں کے سامنے رسوا کر رہی ہو۔ لوگ کیا کیا باتیں کر رہے ہیں تمہارے بارے میں۔ وہ تو غصے میں اندھی ہو چکی تھی۔ اس نے اشفاق صاحب کو مارنا شروع کر دیا، کبھی ہاتھ سے، کبھی جو چیز سامنے آتی اس سے۔ اشفاق صاحب بے بس کھڑے یہ سب سہتے رہے۔ نہ انہوں نے کوئی جواب دیا، نہ ہاتھ اٹھایا۔ ان کی آنکھوں میں صرف آنسو تھے اور دل میں ٹوٹا ہوا سکون۔ نادیہ چیختی رہی۔ اس کی آواز اتنی بلند تھی کہ آس پاس کے گھروں تک جا رہی تھی۔ کچھ لوگ چھتوں پر آ کر دیکھنے لگے۔ کسی نے چپکے سے موبائل نکالا اور ویڈیو بنانا شروع کر دی۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک بہو اپنے سسر کے ساتھ ایسا سلوک بھی کر سکتی ہے۔ وہ سب خاموش تماشائی بنے یہ منظر دیکھتے رہے۔ وہی ویڈیو چند ہی گھنٹوں میں کامران تک پہنچ گئی جو کویت میں تھا۔ جب اس نے اپنے باپ کو اس حالت میں دیکھا تو اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ اسے لگا جیسے اس کی سانس رک جائے گی۔ اس نے فوراً واپسی کا فیصلہ کیا۔ 3 دن تک وہ بھاگ دھوڑ کرتا رہا، ٹکٹ کے لیے کوشش کرتا رہا۔ آخر کار چوتھے دن اسے فلائٹ مل گئی۔ اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر ٹکٹ بک کروائی اور پاکستان کے لیے روانہ ہو گیا۔ سفر کے دوران اس کا دل بے چین تھا۔ ہر لمحے سے لگ رہا تھا کہ وہ دیر کر رہا ہے۔ اس کے ذہن میں ماں کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ باپ کی بے بس آنکھیں اس کے سامنے تھیں۔ وہ خود کو کوس رہا تھا۔ کیوں اس نے سب کچھ اپنی بیوی کے حوالے کر دیا؟ کیوں اس نے کبھی سچ جاننے کی کوشش نہیں کی؟ جب وہ گھر پہنچا تو دروازے کے باہر غیر معمولی خاموشی تھی۔ اندر داخل ہوا تو صحن میں لوگوں کا ہجوم تھا۔ اس کے قدم ایک دم رک گئے۔ دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے آگے بڑھ کر دیکھا تو اس کی ماں رضیہ کا جنازہ تیار تھا۔ سفید کفن میں لپٹی وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر اس کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ آنکھوں سے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ اس نے اپنی ماں کے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اماں مجھے معاف کر دیں، میں دیر سے آیا۔ وہ بار بار یہی کہتا رہا مگر اب کوئی سننے والا کوئی نہ تھا۔ جنازہ اٹھا تو کامران نے خود آگے بڑھ کر کندھا دیا۔ ہر قدم اس کا دل رو رہا تھا۔ قبرستان تک کا راستہ اسے صدیوں کا سفر لگ رہا تھا۔ دفن کے بعد وہ کافی دیر تک وہیں بیٹھا رہا، جیسے اس کی دنیا ختم ہو گئی ہو۔ گھر واپس آیا تو اشفاق صاحب ایک کونے میں بیٹھے تھے۔ ان کی حالت دیکھ کر دل مزید ٹوٹ گیا۔ وہ بالکل بکھر چکے تھے، چہرہ زرد تھا، آنکھیں خالی تھیں۔ کامران نے آگے بڑھ کر انہیں سہارا دیا اور اپنے سینے سے لگا لیا۔ دونوں باپ بیٹا دیر تک روتے رہے۔ اسی وقت نادیہ سامنے آئی۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ تھی مگر آنکھوں میں اب بھی وہی غرور تھا۔ کامران نے اسے دیکھا تو اس کے اندر کا غصہ پھٹ پڑا۔ وہ تیزی سے اس کے قریب آیا اور یکے بعد دیگرے 2-3 تھپڑ اس کے چہرے پر مارے۔ نادیہ لڑکھڑا گئی۔ نکل جاؤ میرے گھر سے، کامران کی آواز گونج اٹھی۔ تم نے میرے ماں باپ کے ساتھ جو کیا اس کی کوئی معافی نہیں۔ جاؤ اور ساری زندگی تنہائی میں گزار دو۔ اپنی اولاد کے لیے ترسو جیسے میرے ماں باپ ترستے رہے۔ نادیہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر الفاظ ساتھ نہ دے سکے۔ اس کا غرور ٹوٹ چکا تھا۔ آنکھوں میں خوف اور پچھتاوا تھا مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ دروازے کی طرف بڑھی اور گھر سے نکل گئی۔ گھر میں ایک عجیب سا سکوت چھا گیا۔ کامران نے اپنے باپ کا ہاتھ تھاما اور انہیں اندر لے گیا۔ اب وہ جان چکا تھا کہ ماں باپ کی قدر کیا ہوتی ہے مگر اسے یہ احساس بہت دیر سے آیا۔ وقت نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ سچ یہی ہے کہ انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ نادیہ کو بھی اپنے کیے کا انجام اسی دنیا میں مل گیا اور اشفاق صاحب کے دل میں رہ جانے والا دکھ شاید کبھی ختم نہ ہو سکے گا۔ گھر کے اندر وہ لمحہ ایک عجیب سی خاموشی اپنے ساتھ لے آیا تھا۔ ہر چیز میں دکھ اور خاموشی تھی۔ کامران ابھی بھی اپنے باپ کے پاس بیٹھا تھا جو دیوار سے ٹیک لگائے کسی خالی خول کی طرح لگ رہے تھے۔ ان کے ہاتھ ٹھنڈے تھے اور آنکھیں مسلسل ایک ہی جگہ پر جمی ہوئی تھیں، جیسے وہ اب کسی چیز کو دیکھنے یا سمجھنے کی سکت ہی نہیں رکھتے تھے۔ کامران بار بار ان کے ہاتھ کو دباتا مگر اشفاق صاحب کسی جواب کے بغیر صرف سانس لے رہے تھے۔ گھر کے کونے کونے میں جیسے ماں کی موجودگی کی آخری خوشبو بھی ختم ہو رہی تھی۔
صحن میں پڑی چارپائی اب خالی تھی اور وہ جگہ جہاں کبھی زندگی ہوا کرتی تھی اب ویرانی میں بدل چکی تھی۔ کامران کو ہر چیز اجنبی لگ رہی تھی، جیسے وہ اپنے ہی گھر میں ایک لاش کی طرح داخل ہوا ہو۔ کچھ دیر بعد محلے والے بھی آہستہ آہستہ منتشر ہونے لگے۔ سب کے چہروں پر افسوس تھا، مگر ساتھ ہی ایک عجیب سا سکون بھی کہ شاید انصاف ہو گیا ہے۔ لیکن گھر کے اندر کوئی سکون نہیں تھا، صرف وہاں ٹوٹے ہوئے دل تھے اور وہ خاموشی تھی جو چیخوں سے زیادہ بھاری ہوتی ہے۔ اشفاق صاحب نے آہستہ سے آنکھیں بند کیں اور جیسے خود سے ہی بولے کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ کامران نے ان کے سر پر ہاتھ رکھا اور پہلی بار اسے احساس ہوا کہ دولت اور دوری کبھی ماں باپ کا بدل نہیں ہو سکتی۔ یہ احساس اس کے اندر کسی زخم کی طرح اتر گیا جو شاید ساری زندگی نہیں بھرے گا۔ وہ بھی یہ سوچ رہے تھے کہ اسی لمحے دونوں پوتے آ کر دائیں بائیں بیٹھ گئے اور انہیں لگا جیسے بھری دھوپ سے وہ ٹھنڈی چھاؤں میں آ گئے ہوں۔ اب انہیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے یہی سہارا کافی تھا۔ تو ناظرین، کیسی لگی آج کی کہانی کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ۔